नाज़रीन वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं NA-55 के इंतखाबी मुहिम के हवाले से। मेरे साथ स्टूडियो तशरीफ रखते हैं अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद, और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे अहमद बिलाल साहब से, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिलदैत, जो पॉलिटिकल प्रोसेस उसकी ट्रांसपेरेंसी को देखते हैं। बिलाल साहब वेलकम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। बिलाल साहब, सवाल मेरा बड़ा बुनियादी है कि NA-55 ये जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि इंतखाबात होने चाहिए, लाहौर हाई कोर्ट के 10 अक्टूबर के 2009 के फैसले को रद्द करते हुए, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है पाकिस्तानी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में? अर्ज यह है कि ये जो इंतखाबात इस हल्के के होने जा रहे हैं NA-55 के, इनका सबसे बड़ा आउटकम इलेक्शन होने से पहले ही सामने आ चुका है। वो सबसे बड़ा आउटकम ये है कि इलेक्शन कमीशन की आजादाना हैसियत स्टेक पे थी, क्योंकि ये एक किस्म की कदगन उस पर लग गई थी कि जब तक वो किसी सूबाई हुकूमत से मशवरा न करे वो इंतखाबात की तारीख तयन नहीं कर सकती, शेड्यूल नहीं अनाउंस कर सकती। तो मैं समझता हूँ कि इन इलेक्शन से पहले ये मशहूर मुकदमा जिसने सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है शेख रशीद अहमद साहब की पिटीशन पे, ये एक तारीखी फैसला है और इसने इलेक्शन कमीशन की इंडिपेंडेंट हैसियत के ऊपर एक मोहर लगाई है, और इसके लिए शेख रशीद अहमद साहब को मेरा ख्याल में क्रेडिट दिया जाना चाहिए। और मैं समझने से कासिर हूँ कि पंजाब की हुकूमत और नवाज शरीफ साहब की पार्टी क्यों अपने आप को उन्होंने इस केस के अंदर इंतखाबात के इल्तवा की प्ली करके खराब किया और अपने नंबर कम किए। तो मैं समझता हूं कि एक तो इसका आउटकम सबसे बड़ा ये था और उसकी एक हैसियत तयन हो गई। बट बिलाल, इसके बावजूद कि आपने क्रेडिट भी दे दिया शेख रशीद साहब को सुप्रीम कोर्ट के फैसले का, पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के इंडिपेंडेंट स्टेटस को तस्लीम करने का, लेकिन तारीख जो है अभी तक सिर्फ 2 ही हल्कों में आई है, NA-55 में आई है या NA-21 में आई है। बाकी हल्कों में NA-123 जहां से मुतवक्को था कि नवाज शरीफ साहब खुद इलेक्शन लड़ेंगे, वहां तक तारीख अभी तक नहीं आई। NA-123 में भी तारीख आ जाएगी जी, चंद दिन की बात है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का असूली फैसला उसके बारे में भी आ चुका है। अब ये तारीख की इतनी ज्यादा अहमियत नहीं है, असूल की अहमियत है। 4 दिन बाद आए या 10 दिन बाद आए, उससे इतना फर्क नहीं वाकई होता। लेकिन एक इसकी बड़ी अहमियत एक ये भी है कि 2 साल के बाद इंतखाबात के, जनरल इंतखाबात के एक हाई प्रोफाइल इलेक्शन होने जा रहा है, और इसमें नतायज कुछ भी हो, इसके अंदर जो इलेक्शन कैंपेन चलेगी, आम शहरी को बहुत सी चीजें देखने और सुनने को मिलेंगी और बहुत से राज अफशा भी होंगे, और इसके जरिए से आम शहरी की बड़ी तरबियत होगी। और तीसरी बात यह है कि 2 साल के बाद बहुत सी चीजें तब्दील हुई हैं। पार्टियों का वो स्टैंडिंग जो 2 साल पहले थी, अब देखने को मिलेगा कि उसमें क्या तब्दीली आई है। शेख साहब कितने रिहेबिलिटेट हुए हैं, PMLN को कितने वेयर एंड टीयर हुई है, और बाकी पार्टियां, इमरान खान साहब अपनी जो पोजीशन है जिसको टेस्ट करना चाहते हैं वो भी पता चलेगा। तो ये बड़ा दिलचस्प एक जमहूरी अमल का हिस्सा है। बिलाल मेरे साथ रहिए। शेख साहब, इसकी क्या वजह है कि NA-123 में, यहाँ आपके हल्के में तो तारीख आ गई, आपको ही तो रिलीफ दे दी कोर्ट ने, लेकिन NA-123 की तारीख नहीं आ रही? बहुत मुश्किल सवाल आप मुझसे कर रहे हैं, बाद सवालों के जवाब नहीं है। 11 या 13 को आ जाएगी, लेकिन मैं पहले दिन से ये बात कहता हूं, मैं गलत भी हो सकता हूं, फिर मुझे कहते हैं ये नजूमी था, गलत हो गया। मुझे नजर आता है कि इस असेंबली में नवाज शरीफ साहब की दिलचस्पी नहीं है, वो 123 से नहीं लड़ना चाहते, इसलिए उन्होंने आके फिर अपील की है सुप्रीम कोर्ट में कि हमें सुना जाए। मेरी तारीख पे भी देखें साहब, ये बिलाल साहब बहुत ठीक बात, दुनिया सियासत में ये कभी नहीं हुआ कि एक सूबे की हुकूमत गई हो कि इलेक्शन रोके जाएं क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने हमें नहीं सुना। अब ये सुप्रीम कोर्ट में आए, हालांकि उन्होंने बड़ी झाड़ें डाली हैं कि भाई एक ही कानून है। आप क्या समझते हैं, चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मैं कोई फैसला बदल दूंगा 123 में, लेकिन वो चाहते हैं कि कुशन हो, प्रिवेल हो। वो चाहते हैं कि 2 हल्के का इलेक्शन एक डेट में ना हो, NA-55 और NA-123 का एक दिन में ना हो, ताकि सारी गवर्नमेंट पंजाब की वो आके NA-55 में बैठे, यहां से फारग होके जाएं तो NA-123 में बैठे। उन्हें यह नहीं पता कि NA-55 का इलेक्शन सारी दुनिया के अदारे मॉनिटर कर रहे हैं। इवन सख्त तरीन दहशतगर्दी के हालात में भी फॉरेन मिशन के लोग आके पिंडी के। मुझे क्विकली अहमद बिलाल से एक चीज कंप्लीट। बिलाल साहब, ये इलेक्शन जो है, ये पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के लिए लगता है कि बहुत अहम है। इसकी जो पावर डायनामिक्स है वो बड़ी अजीबो गरीब है कि PMLQ ने अब तक ये फैसला नहीं किया, लेकिन पुराना फैसला उनका ये है कि जमाते इस्लामी को यहां पे सपोर्ट करेंगे। क्या समझ आती है आपको? अर्ज है कि यहाँ पे जमात इस्लामी का बहरहाल एक वोट बैंक मौजूद है, और PMLQ को अपनी हैसियत का अंदाजा है कि शेख रशीद साहब अब जबकि अपनी अलग हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं,
تو PML-Q کی یہاں پہ جو حیثیت ہے وہ بڑی ڈاواڈول ہے. تو یقیناً وہ الائز کو ڈھونڈیں گے اور الائز کے اور پھر PML-Q کی اپنی حالت کمزور ہونے کے علاوہ ڈیوائیڈڈ بھی ہے, تو وہ یقیناً کچھ ایسے سہارے ڈھونڈیں گے جن کے ذریعے سے وہ کچھ فتح کا تاثر یا چند ووٹ حاصل کرنے کا تاثر پیدا کر سکیں کہ ہم ان کے ساتھ شامل تھے تو ان ووٹوں میں ہمارے ووٹ بھی تھے. میں سمجھتا ہوں کہ PML-Q چونکہ ایک پاسنگ شو ہے, لہذا اس کا اتنا بڑا اہمیت نہیں ہوگی ان انتخابات کے حوالے سے. لیکن اصل اہمیت یہ ہوگی کہ جیسے والٹر مونڈیل نے کہا تھا کہ الیکشن کا ایک مومنٹم ہوتا ہے, یہ مومنٹم کریٹ کرے گا آئندہ آنے والے دور کے لیے. جب پارٹیاں ایک دوسرے کے بارے میں صفارا ہوں گی تو اس کانسٹیچوئنسی کے الیکشن ریزلٹس اس مومنٹم کو جنریٹ کریں گے جو اگلے الیکشن تک بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں. تو یہ اس کو انڈر اسٹیمیٹ نہ کرے کوئی, اس لیے شاید اس الیکشن کو روکنے کی بھی کوشش کی جا رہی تھی. احمد بلال, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ تھے پلدیت کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر احمد بلال صاحب, جو الیکشن کی اہمیت پہ ہمیں روشنی ڈالتے. شیخ صاحب, میں بالکل پروگرام کے 2-2.5 منٹ رہتے ہیں, ایک آپ کو آپ ہی کا کلپ دکھانا چاہتا ہوں جس میں آپ نے ایک ٹرم استعمال کی ہے کہ پاکستان کے کوفے میں دربار حسین کا کردار ہم ادا کر رہے ہیں. ذرا میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں. اور ہم پاکستان کی سیاست میں, ہم پاکستان کے کوفہ میں دربان حسین کا کردار ادا کریں گے. ہمارا کسی پارٹی سے کوئی رابطہ نہیں ہے, ہمارا عوام سے رابطہ ہے. اور میں ڈرنے والا آدمی نہیں ہوں. میرے پیچھے اگر یہ سفید گاڑیوں میں انہوں نے آدمی لگائے ہیں. اچھا, یہ 2 چیزیں بڑی. ایک تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ پاکستان کے کوفے میں دربان حسین کا کردار ادا کریں؟ دیکھیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے آگے کوئی گردن اٹھا کے چل نہیں سکتا. جب تک لوگ گردن اٹھا کے چلیں گے نہیں, ان کی گردن سے سریا نہیں نکلے گا. اب یہ بغیر نمبر کی گاڑیاں میرے پیچھے لگا رہے ہیں, کوئی حادثہ ہو جائے. پنجاب کی گورنمنٹ کو دیکھیں, چودھری نثار کبھی دھوپ میں باہر نکلنے والا آدمی نہیں ہے. یہ چھاؤں کی سیاست کا عالم بردار ہے. یہ کیوں نکلا ہے کرتارپورہ اور مونپورہ اور کالج روڈ؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ الیکشن پاکستان کی سیاست کا صحیح گیلپ سروے ہوگا. ساری پارٹیاں حصہ لے رہی ہیں. اس میں ہر آدمی کو پتہ لگنے جا رہا ہے کہ اب کس کی کیا پوزیشن ہے. اس لیے اب بھی این کی یہ خواہش ہے کہ یہ, اور ایک میں بات عرض کرنا چاہتا ہوں, 1 منٹ رہ گیا ہے. پچھلی دفعہ جب پرائم منسٹر صاحب نے گلگت بلتستان سے فون کیا, آئی چیلنج دس, ان کی فرمائش پر کیا کہ میں, پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ میں نے ان کو کہا پنجاب کی حکومت کو کہ الیکشن ملتوی کر دو. اب بھی 24 جنوری کی ڈیٹ تھی, یہ 24 فروری کی موٹر وے پہ دھند کی وجہ سے ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں. لیکن میں راولپنڈی کے لوگوں کو رائے حق دہندگی, رائے حق نہ دینا, ہمیں گاجر مولی اور لاوارث اور یتیم اور بیکار سمجھنا, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ میں ظلم کے سامنے میں دربان حسین کا کردار ادا کروں گا. مجھے یہ کہنا ہے آپ کو شیخ صاحب کہ جہاں الیکشن کمپین امپورٹنٹ ہے, بڑی گہما گہمی ہے, بڑی ایکسائٹمنٹ ہے, بڑا انتھیوزیازم ہے, جوش و خروش ہم دیکھ رہے ہیں, ہمارے واکس پوسٹ میں بڑا جوش و خروش. یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے کہ یہ الیکشن سیف اور سیکیور ایٹماسفیئر میں ہونا چاہیے, اور آپ اس میں سیکیورٹی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اپنے لیے اور باقی تمام کینڈیڈیٹس کے لیے. آپ کو ملک کے حالات اچھی طرح سے پتہ ہے. دیکھیں جی, اگر بے نظیر شہید ہو سکتی ہے, میں بھی مرنے کے لیے, میں نے ایس ایس پی کو فون کیا ہے, مجھے کوئی سیکیورٹی نہیں دے رہا. مجھے سفید کپڑے میں میرے پیچھے آدمی لگائے ہوئے ہیں. وہ تو انٹیلیجنس والے ہوں گے. کیا کیوں لگائے ہوئے ہیں؟ جہاں میں جاتا ہوں جو شامل ہوتے ہیں, شام کو یہ سارے 20-25 آدمی وہاں پہنچ جاتے ہیں کہ جناب دیکھیں ایک ایک گھر اور ایک ایک گلی میں. پچھلے الیکشن میں حاجی پرویز کے یہ کیوں نہیں گئے جی, بڑے مقبول تھے. اب یہ کیوں دھکے کھا رہے ہیں, کیوں جا رہے ہیں چودھری نثار؟ ساری پنجاب کی کابینہ یہاں آ رہی ہے ڈیرے ڈالنے کے لیے. دا ریزن از, اگر میری موت حفاظت کر رہی ہے, اگر میری موت کا وقت متعین ہے, تو میں ایز اے مسلمان اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن راولپنڈی کو حق نمائندگی دلا کے رہوں گا. شیخ صاحب بہت شکریہ. ناظرین, ابھی آپ نے ہماری ڈسکشن دیکھی NA-55 میں جو الیکشن کمپین سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد کک سٹارٹ ہو چکی ہے, جس میں بہت ہی تیزی و تندی ہے, بہت جوش و خروش ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک حلقے کی الیکشن کمپین تو ایک حلقے کی ہے, لیکن پاکستان کی سیاست کے لیے, پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتوں کے لیے, پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے, PMLN کے لیے, PML-Q کے لیے, اس کے نتائج جو ہیں, کیونکہ یہ 2008 کے الیکشن کے بعد یہ پہلا بڑا ایک الیکشن کانٹیسٹ ہوگا, اس کے نتائج جو ہیں وہ پاکستانی سیاست کے لیے بہت اہم ہوں گے. یہ ایک بیرومیٹر ہوگا. اس کے ساتھ ہی ساتھ ملک کی مخصوص جو سیکیورٹی سچویشن ہے, اس میں بہت ضروری ہے کہ پنجاب حکومت اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے یہاں پہ تمام کینڈیڈیٹس کے لیے اور عوام کے لیے سیکیورٹی کے مکمل انتظامات کرے. جیسے جیسے کی سچویشن ڈیولپ کرے گی ہم اس پہ پھر بھی پروگرام کریں گے. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.